الله الرحمن الرحيم. بال جبریل پوری آپ کے نصاب میں شامل ہے، اس میں غزلیات بھی ہیں، منظومات بھی ہیں. آج کی اس نشست میں میں علامہ اقبال کی جو نظم ہے لینن خدا کے حضور میں، اس کے کچھ اہم نکات پیش کروں گا، وضاحت کروں گا، اور پھر اگر کوئی سوال آپ پوچھنا چاہیں گے تو اس کا جواب دوں گا. اتنا آپ کو پتہ ہے کہ روس میں اشتراکی انقلاب کی رہنمائی لینن نے کی تھی، لیکن وہ خدا کا منکر تھا. اس کی وفات کے بعد علامہ اقبال اسے اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں، اور وہ اللہ کے حضور ایک عرضداشت اپنی پیش کرتا ہے. اس میں بہت چبھتے ہوئے سوالات ہیں، لیکن پہلے وہ اللہ کی تعریف کرتا ہے، اعتراف کرتا ہے کہ میں نہیں سمجھ سکا جب میں زندہ تھا، تیری ہستی کو نہیں پہچان سکا. پہلے شعر میں اقبال دو ایسی باتوں کا ذکر کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی جو زندہ ہستی ہے اسے ماننا پڑتا ہے. اے انفس و آفاق میں پیدا تیرے آیات، حق یہ ہے کہ ہے زندہ و پائندہ تیری ذات. انفس نفس کی جمع ہے حیات، آفاق کائنات، کائنات میں بھی زندگی میں بھی تیری نشانیاں پوشیدہ ہیں. سچی بات تو یہ ہے کہ تیری ذات زندہ و پائندہ ہے. میں کیسے سمجھتا کہ تو ہے یا کہ نہیں ہے، ہر دم متغیر تھے خرد کے نظریات. اب یہ خرد جو ہے مغرب جس کا لمبردار ہے، نت نئے نظریات پیش ہوتے رہے وہاں. اور لینن کہتا ہے کہ میں جب خرد کے نظریات آئے دن بدلتے رہتے تھے تو میں کیسے سمجھتا کہ تو ہے، یا ایک طرح سے وہ اعتراف کر رہا ہے. اور اسی طرح کے آگے اشعار ہیں، کہتا ہے کہ ہم بندے شب و روز میں جکڑے ہوئے بندے، تو خالق احسار و نگارندہ آنات. اپنا اور خدا کا فرق یہاں بیان کیا ہے کہ ہم بندے جو ہیں، ہم انسان جو ہیں، ہم تو شب و روز کی قید میں، زمان کی قید میں جکڑے ہوئے ہیں، لیکن تو وہ ہستی ہے کہ احسار، اثر، زمانہ، زمان، آنات، آن کی جمع ہے لمحہ، تو زمان کا خالق ہے. ہم زمان کی قید میں جکڑے ہوئے ہیں. اتنی باتیں کرنے کے بعد اب وہ جو سوال اس کے ذہن میں کھٹک رہا ہے وہ پوچھنا چاہتا ہے. کہتا ہے کہ ایک بات اگر مجھ کو اجازت ہو تو پوچھوں، حل کر نہ سکے جس کو حکیموں کے مقالات. جب تک میں جیا خیمہ افلاک کے نیچے، کانٹے کی طرح دل میں کھٹکتی رہی یہ بات. جو بات پوچھنا چاہ رہا ہے، کہتا ہے کہ جب تک میں زندہ تھا تو یہ بات کانٹے کی طرح میرے دل میں کھٹکتی رہی. وہ کیا بات ہے؟ چونکہ وہ بات خاصی اہم ہے، خاصی سنگین ہے، اللہ سے ایک ایسی بات پوچھ رہا ہے جو یوں سمجھے کہ خاصی خطرناک بھی ہے، تو وہ پہلے معذرت طلب کرتا ہے. بات پوچھنے سے پہلے معذرت طلب کرتا ہے. کہتا ہے کہ گفتار کے اسلوب پہ قابو نہیں رہتا جب روح کے اندر متلاطم و خیالات. اور پھر اصل سوال ابھی اور آگے جا کے پوچھے گا، لیکن یہاں اگلے شعر میں بھی ایک سوال ہی ہے. کہتا ہے کہ وہ کون سا آدم ہے کہ تو جس کا ہے معبود؟ وہ آدم خاکی کہ جو ہے زیر سماوات. تو معبود ہے انسانوں کا،
وہ انسان جو دنیا میں بستے ہیں، کیا تو ان انسانوں ہی کا معبود ہے جو دنیا میں بستے ہیں؟ ان انسانوں کا حال تو اے اللہ میں تجھے بتاتا ہوں کہ کیا ہے۔ مشرق کے خداوند سفیدان فرنگی، مغرب کے خداوند درخشندہ فلزات۔ مشرق والے جو ہیں، مشرق والے، سارا عالم مشرق جو ہے اس میں شامل ہے، سارا عالم اسلام اس میں شامل ہے، اکا دو کم ممالک کو چھوڑے تو ابھی وہی صورتحال ہے۔ تو عالم اسلام نے اور مشرق نے تو مغرب والوں کو خداوند کا درجہ دے دیا، خدا بنا لیا ہے، انہیں کے افکار کی پیروی کرتے ہیں، جیسے وہ کہتے ہیں ویسے کرتے ہیں۔ تو خدائی کا مرتبہ انہوں نے تو دیا ہوا ہے مغرب کو، اور مغرب والوں کا اپنا کیا حال ہے؟ مغرب کے خداوند درخشندہ فلزات، چمک بھی جاتے ہیں، یعنی دولت جو ہے اس کو، سرمائے کو مغرب والوں نے خداوند کا درجہ دیا ہوا ہے۔ مشرق والوں کا خداوند مغرب، اور مغرب والوں کا خداوند مادہ۔ تو بتا، تو کس کا خدا ہے، تو کس کا معبود ہے؟ اور پھر چونکہ مغرب کی بات چلی تو جدید مغربی تہذیب پہ تبصرہ کرتا ہے لینن، اور ایک ایک کر کے ان عیبوں کو گنواتا ہے جو اس تہذیب میں پائے جاتے ہیں، اور وہ لینن کے نزدیک زیادہ تر نتیجہ ہے سرمایہ داری نظام کا، مادہ پرستی کا۔ یورپ میں مادہ پرستی تو خیر اشتراکیت میں بھی ہے، اس میں بھی ہے، سرمایہ دار دونوں میں ہے، لیکن بطور خاص وہ ہدف بنا رہا ہے سرمایہ داری نظام کو۔ یورپ میں بہت روشنی ہے، علم و ہنر ہے، حق یہ ہے کہ بے چشمہ حیواں ہے یہ ظلمات۔ علم کی روشنی تو بہت ہے، ہنر کی روشنی بہت ہے، لیکن وہ جو زندگی کا چشمہ ہوتا ہے، وہ جو آب حیات ہے، وہ وہاں نہیں ہے۔ اور اس کی تفصیل آگے بیان کرتا ہے، رانائی تعمیر میں، رونق میں، صفا میں، گرجوں سے کہیں بڑھ کے ہیں بینکوں کی عمارات۔ انہوں نے جو اپنے معبد بنائے ہوئے ہیں، عبادت خانے بنائے ہوئے ہیں، ان سے زیادہ خوبصورت تو بینکوں کی عمارتیں انہوں نے بنائی ہیں۔ ظاہر میں تجارت ہے، حقیقت میں جوا ہے۔ سود ایک کا لاکھوں کے لیے مرگ مفاجات، یہ علم، یہ حکمت، یہ تدبر، یہ حکومت۔ پیتے ہیں لہو، دیتے ہیں تعلیم مساوات۔ بظاہر وہ مساوات کے علمبردار ہیں، لیکن نظام سرمایہ داری اس قدر اونچ نیچ پیدا کرتا ہے کہ جو سرمایہ دار ہوتے ہیں وہ تو آگے بڑھتے رہتے ہیں، زیادہ صاحب سرمایہ بنتے چلے جاتے ہیں، اور جو سرمایہ دار نہیں ہوتے وہ زندگی کی دوڑ میں بہت پیچھے رہ جاتے ہیں۔ وہ قوم کے فیضان سماوی سے ہو محروم، حد اس کے کمالات کی ہے برق و بخارات۔ بے شک ٹھیک ہے، ٹیکنالوجی میں، سائنس میں اس نے بہت ترقی کی ہے، لیکن زندگی کی شب تاریک مغرب سحر نہیں کر سکا۔ ایک اور جگہ اقبال نے کہا ہے کہ ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کرنے سکا۔ جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا، زندگی کی شب تاریک سحر کرنے سکا۔ اور اسی سلسلے میں ایک شعر ہے، یہ ٹھیک ہے سائنس میں ترقی کرنی چاہیے، ٹیکنالوجی بھی ٹھیک ہے، لیکن انسانی اقدار کے تحت ہونا چاہیے نا ان چیزوں کو، نہ یہ کہ ٹیکنالوجی انسان پر سوار ہو جائے۔ کہتے ہیں، ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت، احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات، آثار تو کچھ کچھ نظر آتے ہیں کہ آخر تدبیر کو تقدیر کے شاطر نے کیا مات۔ بس اسی طرح کے اور اشارے ہیں، لیکن جو خاص سوال پوچھنا چاہ رہا تھا لینن، جس کے لیے معذرت بھی طلب کی تھی، وہ سوال کیا ہے، وہ اب آ کے پوچھتا ہے۔ کہتا ہے کہ تو قادر و عادل ہے، مگر تیرے جہاں میں ہیں تلخ بہت بندہ مزدور کے اوقات۔ تو عادل ہے، عدل کرنے والا ہے، اور قادر ہے، عدل کرنے پہ بھی قادر ہے، قدرت بھی ہے تیرے پاس، اور تو عدل بھی کرنے والا ہے۔ تو پھر کیا بات ہے کہ دنیا میں بندہ مزدور کے اوقات بہت تلخ ہیں؟ مزدور کی زندگی پسماندگی میں،
خواری میں تل حالات میں گزر رہی ہے. اور پھر ایک اور سوال اسی کے ساتھ ہے, وہ پوچھتا ہے کہ کب ڈوبے گا سرمایہ پرستی کا سفینہ, دنیا ہے تیری منتظر روز مکافات. یہ سرمایہ داری نظام کب ختم ہوگا؟ کب انسان جو ہیں تو وہ ایک سطح پہ آئیں گے؟ کب یہ مزدوروں کی اور کسانوں کی اور دوسرے جو طبقات ہیں کام کرنے والے, ان کی محرومیاں کب ختم ہوں گی؟ لینن کے نزدیک نظام سرمایہ داری اس اونچ نیچ کا سبب ہے. تو وہ پوچھ رہا ہے کہ بدلے کا دن کب آئے گا اور کب یہ صورتحال بدلے گی, انقلاب کب برپا ہوگا؟ اچھا, یہ عرضداشت ہے لینن کی. اب اس کو اس کی تائید کرتے ہیں فرشتے, گیت گاتے ہیں. دیکھیے اقبال نے کیا فنی طریقہ کار اختیار کیا ہے. یہ اصل میں تین نظمیں ہیں اور سلسلہ ایک ہی ہے, فرشتوں کا گیت اور پھر آخر میں فرمان خدا. اچھا, چونکہ لینن کی شخصیت سے فرشتے مختلف ہیں, لینن سے اور فرشتوں سے خدا مختلف ہے, لہذا اقبال نے لہجہ ہی بدل دیا. اب تک جو شعر آپ نے سنے تو وہ لینن کی شخصیت کے آئینہ دار بھی ہیں. اب جو کچھ لینن نے کہا ہے اسے اپنے طور پر اس کی فرشتے توثیق کر رہے ہیں, تائید کر رہے ہیں. عقل ہے بے زمام ابھی, عشق ہے بے مقام ابھی, نقش گرے ازل تیرا نقش ہے ناتمام ابھی. عقل اور عشق ساتھ ساتھ لیتے اقبال, عشق بمانی ایمان یقین, اس کے لیے جنو کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں. یہ بنیاد ہے, یہ بنیاد ہے. اگر اسلام کو آپ ایک درخت سے تشبیہ دیں, اسلامی شریعت کو, اسلامی عبادات کو, معاملات کو, سب کو ایک درخت سے تشبیہ دیں, تو یقین کی حیثیت جو ہے تو وہ جڑوں کی سی ہوتی ہے. جڑوں کی آبیاری نہ ہو تو درخت سوکھ جاتا ہے. تو عشق بھی بے مقام ہے دنیا میں, اور عقل بھی بے زمام ہے, عقل بھی بے لگام ہے, جدھر چاہتی ہے جاتی ہے, انسانوں کو بھی لے جاتی ہے. نقش گرے ازل تیرا نقش ہے ناتمام ابھی. اللہ تعالیٰ نقش گرے ازل ہے, تو اللہ سے لینن کہہ رہا ہے کہ تیرا نقش ابھی مکمل نہیں ہے, اس لیے کہ عقل بھی بے زمام ہے, عشق بھی بے مقام ہے. اور مزید وضاحت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ خلق خدا کی گھات میں رند و فقیر و میر و پیر, تیرے جہاں میں ہے وہی گردش صبح و شام ابھی. رند و فقیر و میر و پیر, وہ ارمغان اعجاز کا مصرع ذہن میں تازہ کریں. اے کشتہ سلطانیوں ملائی و پیری, تین بنیادی باتیں اقبال نے وہاں بتائی ہیں. باقی نہ رہی تیری وہ آئین ضمیری, اے کشتہ سلطانیوں ملائی و پیری, سلطانی بادشاہت اور یہ جاگیرداری نظام, ملائی مذہبی پیشوائیت جو اسلام میں جائز ہی نہیں ہے, پاپائیت اسلام میں نہیں ہے, خلافت کی حامل بھی ساری امت ہے, اور پیری وہ آپ سمجھتے ہیں. یہاں رند کا بھی ذکر ہے, وہ لوگ جو کہتے ہیں ہم مردود حرم ہیں اور یہ وہ اور لبرل اور سیکولر اور وغیرہ وغیرہ, ان کے ہاتھ میں زمام کار آتی ہے تو وہ بھی بدبخت خلق خدا کو لوٹتے ہی ہیں. خلق خدا کی گھات میں رند و فقیر و میر و پیر, تیرے جہاں میں ہے وہی گردش صبح و شام ابھی, تیرے امیر مال مست تیرے فقیر حال مست.
بندہ ہے کوچہ گرد بھی، خواجہ بلند بام بھی، دانش و دین و علم و فن بندگی حوث تمام، عشق گرا کشائے کا فیض نہیں ہے عام ابھی، جور زندگی ہے عشق، جور عشق ہے خودی، آ کے ہے یہ تیغ تیز پردگی نیام ابھی۔ بہت سارے نظریات آ جاتے ہیں، یہاں خودی کا بھی ذکر ہے لیکن تفصیلات کا یہ موقع نہیں ہے، وہ موضوعات اپنی جگہ آپ کے سامنے پیش ہوتے ہیں۔ لیکن یہ فرشتوں کا گیت ہے، ماسل اس کا یہ ہے کہ لینن کی عرض داشت سے فرشتے اختلاف نہیں کر رہے، اس کی توثیق کر رہے ہیں، تائید کر رہے ہیں۔ اب اس سلسلے کی آخری نظم ہے فرمان خدا۔ اب فرمان خدا کے نیچے اقبال نے لکھا ہے فرشتوں سے، لینن سے نہیں اللہ تعالیٰ خطاب کرتا۔ اللہ کا کام کچھ صفائیاں پیش کرنا تھوڑا ہی ہے، اللہ کا کام کیا ہے؟ حکم دینا۔ حکم وہ فرشتوں کو دیتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخ عمرا کے در و دیوار ہلا دو۔ چونکہ یہ اللہ کی بات ہے تو اس میں ایک تحکمانہ لہجہ ہے۔ فرشتوں کا گیت مختلف لہجے میں تھا، لینن کی عرضداشت اس کی شخصیت کی آئینہ دار تھی۔ تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہہ رہا ہے کہ اٹھو میری دنیا کے غریبوں کو جگا دو، کاخ عمرا کے در و دیوار ہلا۔ شاعری میں بعض الفاظ استعمال ہوتے ہیں مشیری ضرورت کے طور پہ، یہاں عمرا سے مراد سرمایہ دار طبقہ ہے، اس میں آپ جاگیرداروں کو بھی شامل کر سکتے ہیں، صرف امیر مراد نہیں ہیں، سرمایہ دار مراد ہیں، سرمایہ دار اور جاگیردار جو استحصال کرتے ہیں انسانوں کا۔ کاخ عمرا کے در و دیوار لا دو، سرمایہ داری نظام کو جڑ سے اکھاڑ پھینکو، گرماؤ غلاموں کا لہو سوزے یقین سے، کنجش کے فرو مایا کو شاہی سے لڑا دو۔ پھر وہ یقین کا ذکر آ گیا، یہ بنیاد ہے، یہ بنیاد ہے۔ آپ ایک طلوع اسلام کو پڑھیں تو بار بار اقبال اس نقطے پہ آتے ہیں، یقین پیدا کرے غافل کے مغلوب گما تو ہے، یقین افراد کا سرمایہ تعمیر ملت ہے، یہ وہ قوت ہے جو صورت گرے تقدیر ملت ہے۔ گرماؤ غلاموں کا لہو سوزے یقین سے، کنجش کے فرو مایا کو شاہی سے لڑا دو۔ ایک فرو مایا چڑیا جو ہے، اگر یقین کے سوز سے وہ فیض یاب ہوتی ہے تو وہ شاہین کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کہنتم کو نظر آئے مٹا دو۔ یہ زمانہ سرمایہ داروں کا نہیں ہے، ساقی نامہ میں تو اقبال نے کہا کہ گیا دور سرمایہ داری، گیا تماشا دکھا کر مداری گیا۔ اب جمہور کی سلطانی کا زمانہ ہے، عوام کی حکمرانی قائم ہوگی، جمہور کی حکمرانی کا زمانہ آ رہا ہے، سلطانی ہمارے یہاں بھی آ رہا ہے۔ سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کہن تم کو نظر آئے مٹا دو۔ جس کھیت سے دہکاں کو میسر نہیں روزی، اس کھیت کے ہر خوشے گندم کو جلا دو۔ کسان ہے جو کھیتوں میں کام کرتا ہے اور پیداوار حاصل کرتا ہے، اگر جاگیردار اتنا ظالم ہے کہ اس کے پاس کچھ نہیں چھوڑتا اور سب کچھ سمیٹ کے لے جاتا ہے تو کیا فائدہ ہے؟ اس کھلیان کو ہی جلا دینا چاہیے، ہر خوشے گندم کو جلا دینا چاہیے جس کا کسان کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جس کھیت سے دہکاں کو میسر نہ ہو روزی، اقبال جاگیرداری نظام کے سخت خلاف ہیں، سرمایہ داری نظام کے سخت خلاف ہیں۔ اسلام کا اپنا ایک نظام معیشت ہے جس میں پہلی بنیادی بات جو ہے وہ حلال اور حرام کا تصور ہے، اور اس کے بعد بھی سرمایہ داری کی بعض باتیں، اشتراکیت کی بعض باتیں اسلام سے مشابہ ہیں، لیکن وہ اسلامی اقدار کے تحت۔ آپ نے سوال پوچھا تو میں وضاحت کروں گا۔ جو جس کھیت سے دہکاں کو میسر نہیں روزی، اس کھیت کے ہر خوشے گندم کو جلا دو۔ کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہیں پردے، پیرانے کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو۔ یہ برہمن، یہ مولوی صاحبان، یہ پادری پردہ بنے ہوئے ہیں اللہ اور اس کے بندوں کے درمیان، ان کو تو اٹھاؤ، نکالو یہاں سے۔ میں ناخوش و بیزار ہوں مرمر کی سلوں سے،
میرے لیے مٹی کا حرم اور بنا دو. تہذیب نبی کارگہ شیشہ گراں ہے. یہ جو نئی تہذیب ہے یہ تو شیشہ گروں کا وہ شیشے کے برتن بناتے ہیں ان کا کارخانہ ہے, نازک ہوتا ہے, ایک ٹھوکر سے وہ کارخانہ ٹوٹ سکتا ہے. تہذیب نبی کارگہ شیشہ گراں ہے, آداب جنو شاعر مشرق کو سکھا دو. جنو کے آداب, وہ یقین سے بھی زیادہ اگلا لفظ ہے وہ جنو کا ہے, اور جنو کے آداب جب شاعر مشرق سیکھے گا تو وہ تو کاری ضرب لگائے گا سرمایہ داری نظام پہ, اور اس کو توڑ ڈالے گا. تہذیب نبی کارگہ شیشہ گراں ہے, آداب جنو شاعر مشرق کو سکھا دو. تو اب یہ تین نظمیں ایک ہی سلسلے کی چیز ہیں. لینن نے اپنی ازداشت پیش کی اور سرمایہ داری نظام کو ہدف تنقید بنایا, ساتھ ہی مغربی تہذیب کو بھی. فرشتوں نے تائید اور حمایت کی, اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ یہ جاگیرداری نظام جو ہے وہ دہقان کا بھی ذکر ہے, اور یہ سرمایہ داری نظام جو ہے اس کو ختم کر کے رکھ دو, ٹھکانے لگا دو سرمایہ داروں کو اور جاگیرداروں کو. اچھا, یہ ہے اس نظم کا ماحصل. اب آپ جو ذہن میں سوالات ہوں وہ پوچھیں. جی, اس نظم کو پڑھنے کے بعد سر کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اقبال اشتراکیت کے حامی تھے یا نہیں؟ جہاں تک بحثیت ایک نظام کے اشتراکیت کا تعلق ہے, اقبال بحثیت مجموعی اس کے بھی اتنے ہی مخالف ہیں جتنے وہ نظام سرمایہ داری کے مخالف ہیں. جاوید نامہ میں تو صاف صاف کہا ہے دونوں نظاموں کے سلسلے میں, سرمایہ داری اشتراکیت, درحقیقت تو دونوں مادہ پرستانہ نظام ہیں, روحانیت تو نہ یہاں ہے نہ وہاں ہے. تو وہاں صاف طور پہ کہا کہ ہر دو یزداں ناشناس آدم فریب, دونوں نظام جو ہیں وہ یزداں نا آشنا ہیں, اللہ تعالیٰ کو نہیں پہچانتے, اور آدم فریب بھی ہیں. تاہم آپ یہ دیکھیں کہ بعض باتیں سرمایہ داری کی ایسی ہیں جو اسلام میں بھی ہیں, بعض باتیں اشتراکی فلسفی میں ایسی ہیں جو اسلام میں بھی ہیں. مثلا سرمایہ داری میں اس بات کی گنجائش ہوتی ہے, بلکہ وہ اسی یہی بنیاد ہے سرمایہ داری نظام کی, کہ آپ سرمایہ وہ دولت ہوتی ہے جو پیداواری ذرائع کے لیے استعمال ہوتی ہے. اگر آپ کے پاس 3 کروڑ دولت ہے بینک میں پڑی ہوئی ہے, یا آپ کے پاس ہے گھر میں رکھی ہوئی ہے, تو وہ سرمایہ نہیں ہے. اگر آپ اس دولت سے ایک فیکٹری لگا لیتے ہیں تو وہ سرمایہ بن جاتی ہے. وہاں ظاہر کے مزدور بھی کام کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ فیکٹری لگاتے ہیں اور اس میں مزدور کام کرتے ہیں, یا کوئی بھی آپ چھوٹا موٹا کاروبار شروع کرتے ہیں اور مزدور رکھتے ہیں, تو اسلام اس کی اجازت دیتا ہے. اشتراکیت میں اس کی اجازت نہیں ہے. اشتراکیت میں اگر آپ بالکل ایک گھریلو صنعت بھی قائم کرتے ہیں جس میں 5-10 مزدور کام کرنے والے ہوتے ہیں, تو بھی نہیں. وہ جتنے بھی پیداواری ذرائع ہوتے ہیں, اشتراکی نقطۂ نظر سے یہ ضروری ہوتا ہے کہ ان کو قومی تحویل میں لے لیا جائے. زمین پیداوار کا ذریعہ ہے, وہ قومی تحویل میں آ جائے گی. کارخانے, ملیں, یہ چیزیں ساری یہ پیداوار کے ذرائع ہیں, یہ قومی تحویل میں آ جائیں گے. تو اب ایک بات جو ہے تو وہ اسلام کی مشابہ ہے سرمایہ داری سے, لیکن اختلاف کہاں آتا ہے؟ اختلاف یہاں آتا ہے کہ سرمایہ داری نظام میں استحصال ہوتا ہے مزدور کا. اسلام ہر طرح کے استحصال کا مخالف ہے, اس میں استحصال کی کوئی گنجائش نہیں ہے, بلکہ اسلام کی تان جو ہے وہ غریب کی حمایت پہ ٹوٹتی ہے. دوسری طرح آپ دیکھیں کہ عملاً اگر وہ مساوات قائم نہیں کر سکے اشتراکی لوگ, تو بھی ایک مساوات کا تصور جو ہے ان کے ہاں موجود ہے, موجود رہا ہے. تو یہ جو مساوات کا تصور ہے, یعنی اونچ نیچ نہ ہو معاشرے میں, کچھ تو ہوتی ہے, وہ تو فطری بات ہے. ایک شخص ہے وہ بہت محنت کرتا ہے, اس کی صلاحیت زیادہ ہے,
तो यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर बनेगा। दूसरा शख्स है वो जाहिल का जाहिल रह जाता है, ठीक तरह उसने पढ़ाई भी नहीं की या उसे मौका नहीं मिला, तो वो बिल्कुल अनपढ़ है, वो तो शुक्र करेगा उसे अगर एक मुलाजमत बतौर माली मिल जाए। तो ये कुछ बातें फितरी होती हैं, इस्लाम उनको रवा रखता है। मुकम्मल तौर पर माशी मुसावात मुमकिन नहीं है, इसलिए कि सलाहियतें बराबर नहीं हैं। लेकिन फिर इस्लाम ज़्यादा ऊंच नीच के भी खिलाफ है, और बाकायदा इस तरह की आयात हैं, वैलुल्ले कुल्ले हुमजत लुमजत निलजी जमा मालम वददा, माल जमा करते हैं जो और गिन गिन के रखते हैं, इस्लाम की मुजम्मत करता है, अजाब की नबीद सुनाता है। और इस्लाम की हिदायत यह है कि ज़र जो है, दौलत जो है, वो एक तबके में ना घूमती रहे, सारे माशरे में जाए। सर, इस नज़म को पढ़ने के दौरान हमने देखा कि इकबाल का एक मिसरा है, पीरान कलीसा को कलीसा से उठा दो। अगर ऐसा मुमकिन हो जाए तो फिर मजहबी तरबियत जो है वो किस हवाले से होगी और कौन करेगा? बात यह है कि एक तबका जो है जो मजहबी पेशवाइत संभालता है और ठेकेदार बन जाता है दीन का, इकबाल उसकी मुखालिफत करते हैं। हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि वो दीनी तालीम हासिल करे, और जो मतलब मुख्तलिफ उलूम हासिल करने वाले लोग जो होते हैं, तो कोई भी जो है तो वो ये फ़र्ज़ अदा कर सकता है। एक ऐसा तबका नहीं बनना चाहिए जो ये समझे बस वही दीन का ठेकेदार है और उसके बगैर बंदे और अल्लाह का कोई तअल्लुक जो है वो पैदा नहीं हो सकता। आज हमने बाले जिब्रील की नज़्म लेनिन खुदा के हुजूर में इसका मुताला किया है और इसके अहम नुकात पे बात हुई है, आपके सवालों के जवाब भी हुए हैं। उम्मीद है कि नज़्म को समझने में आपको मदद मिली होगी। इसके साथ इजाज़त, बहुत शुक्रिया।